بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آپ کا ننھا بچہ بھی کھانسی اور نزلے سے پریشان ہے کہ آپ کا بچہ بھی ساری رات سو نہیں سکتا۔ یہ ایک مشکل وقت ہو سکتا ہے، لیکن فکر نہ کریں، میں آپ کی مدد کے لیے حاضر ہوں۔ یہاں میں آپ کو بچوں کے مسائل کا حل پیش کروں گی۔ آج ہم بات کریں گے بچوں میں کھانسی اور نزلہ زکام کے بارے میں۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں کیونکہ ہم آپ کے ساتھ بہترین گھریلو ٹپس اور ماہرین کے مشورے شیئر کریں گے۔ یقین کریں آپ یہ موقع ضائع نہیں کرنا چاہیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں گی کہ بچوں میں کھانسی اور نزلے کی وجوہات کیا ہیں، نزلے کی علامات کون سی ہیں، گھریلو اور قدرتی علاج، نزلے سے بچاؤ کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں، ڈاکٹر سے رجوع کرنا کب ضروری ہے۔ بچے میں کھانسی اور نزلے کی وجوہات۔ سب سے پہلے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ بچے کو نزلہ زکام کیوں ہوتا ہے۔ عموماً بچوں کو یہ مسئلہ سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ بچوں کی باڈی وقت اور عمر کے ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے یہ وائرس کا شکار ہو جاتے ہیں، خاص طور پر سردیوں میں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ بچے اپنے پہلے سال میں 8 بار تک نزلے کا شکار ہو سکتے ہیں؟ یہ عام بات ہے، لیکن یہ والدین کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ نزلہ عام طور پر ایک وائرس جس کو رائنو وائرس کہا جاتا ہے، یہ انفیکشن عموماً خود ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ بچوں میں کھانسی اور نزلے کی علامات۔ علاج کی طرف بڑھنے سے پہلے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ نزلے کی عام علامات کون سی ہیں۔ ناک کا بند رہنا یا بہتی ناک، ہلکا بخار، چھینکیں اور کھانسی آنا، چڑچڑاپن یا نیند میں دشواری۔ اگر آپ کے بچے کی عمر 3 ماہ سے کم ہے اور اس کو بخار ہے تو فوراً ڈاکٹر سے رابطہ کریں۔ احتیاط سب سے اہم ہے۔ گھریلو اور قدرتی علاج۔ اب آتے ہیں اس حصے کی طرف جس کا آپ کو بہت بے صبری سے انتظار تھا۔ اپنے بچے کی دیکھ بھال کے بہترین طریقے۔ سب سے پہلے کول مسٹ ہوا میں نمی شامل کرتا ہے جو بلغم کو نرم کرنے اور کھانسی کم کرنے میں مدد دیتا ہے، لیکن اسے باقاعدگی سے استعمال کرنے سے پہلے صاف کرنا مت بھولیں۔ سیلین ڈراپس چھوٹی ناک صاف کرنے کے لیے جادو کا کام کرتی ہے۔ نرم طریقے سے نیزل سپرے استعمال کریں اور آپ کا بچہ آسانی سے سانس لے سکے گا۔ زیادہ بچے کو پانی پلائیں۔ اگر آپ کا بچہ دودھ پیتا ہے تو اسے بار بار دودھ پلائیں۔ بڑے بچے کو پانی ضرور پلائیں۔ چھوٹے بچے کو چھوٹے چھوٹے گھونٹ پانی کے دیں تاکہ پانی کی کمی نہ ہو۔ سوتے وقت سر کو تھوڑا اونچا رکھیں۔ سر کو ہلکا سا اونچا رکھنا ناک کی بندش کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ڈاکٹر سے رجوع کب کریں؟ زیادہ تر نزلہ خطرناک نہیں ہوتا، لیکن کچھ علامات پر فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا ضروری ہے۔ اگر 3 ماہ سے کم عمر بچے کو 104 سے زیادہ بخار ہو، سانس لینے میں دشواری یا گھرگھراہٹ کا محسوس ہونا، پانی کی کمی، گیلے ڈائپر کم ہو جائیں، 2 ہفتے سے زیادہ کھانسی کا برقرار رہنا، اگر شک ہو تو ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ نزلے سے بچاؤ کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ علاج سے بہتر ہے کہ نزلے سے بچا جائے۔ اپنے ہاتھ بار بار دھوئیں، بچے کے کھلونے کو صاف رکھیں اور بیمار لوگوں سے دور رکھیں۔ یہ آسان اقدامات بڑی مددگار ثابت ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تھے وہ آسان طریقے جن سے آپ اپنے بچے کی کھانسی اور نزلے کا علاج کر سکتی ہیں۔ یا اگر آپ کو یہ ویڈیو مددگار لگی ہو تو لائک کریں، دوسرے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں اور مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔